السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میرا نام قاری محمد عادل ہے. آپ ہماری یوٹیوب چینل قاری محمد عادل دیکھ رہے ہیں. آج ہم نورانی قاعدہ کورس کلاس نمبر 5 لیں گے. اس سے پہلے میں نے 4 کلاس لیے ہیں, آپ وہ میرے چینل پر دیکھ سکتے ہیں. آج ہم تختی نمبر 2 حروف مرکبات پڑھیں گے. مرکبات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دو الفاظ کو, دو حرفوں کو, یعنی دو حرفوں کو یا اس سے زیادہ حرفوں کو ملا کر پڑھنا. قرآن میں چونکہ قرآن مرکبات سے قرآن مرکبات کا مجموعہ ہے, تو اس لیے ایک طالب علم کو اس کا جانا بہت زیادہ ضروری ہے. آج ہم الف سے لے کر ثا الف تک پڑھیں گے, تو چلے میرے ساتھ پڑھیے. الف لام الف لام الف با الف لام الف لام لام الف لام ح لام الف با لام با کاف کاف. یہ کاف نہ ہو, میں نے اس سے پہلے کلاس میں اس کی نشاندہی کرائی تھی کہ کیف یہ غلط ہے, یہ کاف پڑھیں گے. کاف کاف با کاف با کاف الف کاف الف با کاف تا تا کاف تا با تا ثا نون یا با الف نون الف تا الف یا الف ثا الف. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.